أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ سورة القاریہ کی مشق کریں گے انشاءاللہ میں تین چار طریقوں سے آپ کو پڑھاؤں گا آپ کے سامنے اس کی تلاوت کروں گا مطلب پہلے ہجے کے ساتھ پھر لفظ بلفظ پھر آخر میں اس کی حاضر کریں گے یہ حاضر آپ نے لازمی سننی ہے بہت اچھا انداز ہے آپ کو مزہ آئے گا مطلب یہ ہے کہ آخر تک آپ نے لازمی سننی ہے جب آپ آخر تک سنیں گے تو انشاءاللہ یہ پوری صورت آپ کو یاد ہو چکی ہوگی ناظرین اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہم سے قرآن مجید پڑھنا چاہے تو ہمارا نمبر سامنے سکرین پر موجود ہے آپ اس میں رابطہ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں تو آئیے سبق شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم حمزہ لام زبر ال ناظرین یہاں میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں یہ الف بشک یہ حمزہ اس کو پڑھتے ہیں لیکن اس کی شکل الف والی ہے یاد رکھنا کہ جس الف کے اوپر زبر زیر پیش یا جزم ہو تو اس کو حمزہ پڑھا جا سکتا ہے اس کو حمزہ ہی پڑھتے ہیں تو جو الف ہوتا ہے وہ بالکل حرکات سے خالی ہوتا ہے اس لیے ہم اس کو حمزہ ہی پڑھیں گے حمزہ لام زبر ال قاف الف زبر قا القا را زری القاری عین زبر ع القاریا تا پیشتو القاریاتو میم لام زبر مل قاف الف زبر قا مل قا را زری ملکاری عین زبر ع ملکاریا تا پیشتو ملکاریاتو ناظرین یہ جو تا ہے بشکل ہا وقف کی صورت میں یہ ہا میں تبدیل ہو جائے گی اب چاہے یہاں وقف کریں چاہے یہاں وقف کریں تو یہ تا ہا میں تبدیل ہو جائے گی اس کو اس طرح پڑھیں گے القاریہ مل قاریہ اگر ملا کے پڑھیں گے تو اس کو تا ہی پڑھیں گے جیسے القاریہ تو مل قاریہ واو زبر وا میم الف زبر ما اوپر مد و ما حمزہ دال زبر اد را کھڑا زبر را اد را وما ادرا کاف زبر کا وما ادرا کا میم لام زبر مل قاف الف زبر کا مل قا را زری مل قاری عین زبر ع مل قاریا تا پیشتو مل قاریاتو وقفن ملکاریہ اب پوری آیت پڑھتے ہیں وما ادراک ملکاریہ یا واز برو یو میم زبر ما یوم یاد بریا کاف واو پیش کو یکو نون نون پیش نون یکو نون نون الف زبر نا یکون نا سین پیسو یکون ناسو کاف لام زبر کل فا زبر فا را الف زبر را کل فرا شیل لام زیر شیل کل فرا شیل میم با زبر مب سا واپسو مبسو سادر سی مبسو سی وقفاً مبسوس پوری آیت پڑھتے ہیں
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. واو زبر وا تا زبر تا و تا ك واو پیش کو و تا کو نون لام پیش نل و تا کو نل جیم زیر جی با الف زبر با الف زبر با جی با لام پیش لو جبالو و تا کو نل جبالو کاف لام زبر کل عين ها زير عي كال عي نون لام زير نيل كال عي نيل ميم نون زبر من فا وا بيش فو من فو شين زير شي من فو شي وتكون الجبال كال عي نيل من فو شي وقفا وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فا زبر فا همزة ميم زبر أم فأم ميم ألف زبر ما فأم ما ميم نون زبر من فأم ما من سا زبر سا قاف بشكو ساقو لام تا زبر لت سقلت فأما من سقلت ميم زبر ما واو ألف زبر وا ما وا زا يا زر زي موازي نون پیش نو موازينو ها الٹا پیش هو موازينو هو وقفا موازينو عزین الٹا پہ جہاں بھی آئے اور اس کے اوپر وقف کرنا ہو تو وہ جزم میں تقسیم ہو جائے گا, تو اس لیے یہاں ہم نے الٹا پیش کو جزم میں تبدیل کیا. فَأَمَّا مَنْ سَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فا زبر فا ہا پیش ہو فا ہو وا زبر وا فا ہوا فا یا زیر فی فَهُوَ فِي. ناظرین یہ جو فی ہے فا کے بعد یا مدہ ہے, اکثریت لوگ اس میں سٹے کرتے ہیں تو اس کا خیال کرنا ہے, فی کو کھینچنا ہوتا ہے. فَهُوَ فِي عَيْن یا زِرْعِي شین زبر شا عِيشَ تا دو زیر تین عِيشَ تین فَهُوَ فِي عِيشَ تین. اب تا کی دو زیر جو ہیں ان کو آگے را کی دو را کے ساتھ جوائن کرنا ہے, کیونکہ را کے اوپر شد ہے تو شد والے کے ساتھ پیچھے والے لفظ کو جوائن کیا جاتا ہے, ٹچ کیا جاتا ہے. تو اب دیکھیں را کے اوپر شد ہے تو وہ پیچھے والے دو جو زیر ہیں ان کو ان کے ساتھ ملا دیں. تا دو زیر را تیر عیشة تر را زبر الف را عیشة تر را ضاد زیر دی یا زبر یا عیشة تر را دیا تا دو زیر تین را دیا تین فقفن را دیا. واو زبر وا حمزة میم زبر ام و ام ميم ألف زبر ما وأما ميم نون زبر من وأما من خا فا زبر خف فا تا زبر فت خف فت وأما من خفت ميم زبر ما واو ألف زبر وا ما وا زا يا زير زي موازی نون پیش نو موازی نو ہا الٹا پیش ہو موازی نو ہو واما من خفت موازی نو ہو. فا زبر فا
हमजा पेश मीम ओम, हमजा मीम पेश ओम, फा ओम मीम पेश मु, फा ओम हा उल्टा पेश हु, फा ओम हु हा अलिम जबर हा, वाउ जेर मी हा मी, या जबरिया हा विया, ता दो पेश तुन हा विया तुन, वक्फन हाविया, फ़ाउम्मुहु हाविया, वाव जबर वा, मीम अलिफ जबर मा, ऊपर मद, वा मा, हमजा दाल जबर अद, रा खड़ा जबर रा, अद रा, वा मा अद रा, काफ जबर का, वा मा अद रा का, मीम अलिफ जबर मा, हाजिर ही माही, या हा जबर यह माहिया, व मा अदराक माहिया, नून अलिफ जबर ना, रा दो पेश रुन नारुन, हा अलिफ जबर हा, मीम जेर मी हामी, या जबर यह हामिया, ता दो पेश तुन हामियतुन, नारुन हामियतुन, वक्फन नारुन हामिया। नाज़रीन अब हम पूरी सूरत पढ़ते हैं, हद्र में इंशाअल्लाह आपको बहुत फायदा होगा। بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم। नाज़रीन आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है और आगे शेयर भी करना है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।